सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूँ महनूर अरशद। मैं हूँ ज़शान बशीर। हेडलाइंस अब जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। बुलेटिन में शामिल करेंगे सियासी महाज से खबरें, आपको बताएंगे EVM के हैं चर्चे और हुकूमती तर्जुमानों की सब अच्छा है कि गर्दान। ये भी आपको बताएंगे कि हाई प्रोफाइल टारगेट किलिंग किसकी हुई, लेकिन सबसे पहले जिक्र होगा आज की टॉप स्टोरी का। जी हाँ, सिंध में इमारतों और घरों को रेगुलराइज करने के लिए कानून बनेगा। ऑर्डिनेंस का मुसवदा भी तैयार किया जा चुका है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बताया है, आपको दिखाते हैं। हुकूमत ने अब ये फैसला किया है कि उस करारदाद की रोशनी में कानून साजी की जाए। वो कानून साजी तैयार कर ली गई है। उसका ड्राफ्ट लॉ डिपार्टमेंट ने वज़ीर आला सिंध को अरसाल कर दिया है और इंशाअल्लाह वज़ीर आला सिंध आज उस ऑर्डिनेंस को गवर्नर साहब को भिजवा देंगे, इस उम्मीद के साथ कि गवर्नर साहब उस ऑर्डिनेंस की तौसीक करेंगे। इस ऑर्डिनेंस को जैसे ही असेंबली सेशन में आएगी, उसको असेंबली के सामने टेबल करके इसको असेंबली से पास भी करवाएंगे। लेकिन बदकिस्मती है कि वो लोग जो नस्ला टावर पर खड़े होके बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करते हैं, बड़े बड़े ऐलानात तो करते हैं, जब असेंबली में उनको अपना काम करने की बारी आई तो उन्होंने राह फरार इख्तियार कर ली। ऐसी दुकानें या ऐसी इमारतें जो बन चुकी हैं, जिस पे लोग आज रह रहे हैं और जो पानी के फ़्लो को मुतासिर नहीं कर रही, तो उसके ऊपर कोई रेगुलराइज करनी चाहिए चीज़। सिंध में तामीरात रेगुलराइज करने से मुतालिक ऑर्डिनेंस के खदोखाल सामने आ गए हैं। सिंध भर में आर्जी तहफ़्फ़ुज़ात ऑपरेशन रोक दिया जाएगा। मंजूरी की सूरत में एक बाइख्तियार कमीशन भी बनाया जाएगा। मज़ीद जान लेते हैं, जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताएगा क्या अहम खदोखाल सामने आए हैं इस ऑर्डिनेंस के? बिल्कुल जी, सबसे पहले जो अहम बात है वो यही है कि जो तजावज़ात के खिलाफ ऑपरेशन चल रहा है सूबे भर के अंदर, उसे जो है वो खुद इस ऑर्डिनेंस के बाद वो रोक दिया जाएगा और 90 रोज़ के लिए उसके ऊपर स्टे आ जाएगा तमाम तामीरात के लिए। उसके बाद एक कमीशन कायम किया जाएगा और कमीशन के को जो है 15 रोज़ के अंदर वज़ीर आला जो है इसके मेंबरान को सेलेक्ट करेंगे और कमीशन कायम करने के मिजाज होंगे एक रिटायर्ड जज की सरबराही के अंदर, जिसमें मुशीर कानून और दीगर माहिरीन जो है इसके अंदर शामिल होंगे। तामीरात शोबे के जो लोग हैं आबाद के, वो भी इस कमीशन का हिस्सा होंगे और वो कमीशन काम करेगा और उसके बाद वो काम रेगुलाइजेशन का करेगा। उसके लिए वो तमाम गैर कानूनी तामीरात जो सूबे भर के अंदर की गई हैं, ख़ुसूसन कराची के अंदर, उनमें वहाँ उनको जो दरख्वास्तें उनके लिए वसूल करेगा और दरख्वास्तों पर जो है वो तमाम तामीरात के स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको सुना भी जाएगा और उसको सुनने के बाद 60 रोज़ के अंदर जो है इस पर अहकामात जारी किए जाएंगे। इसके साथ साथ इस कमीशन को जो बनाया जाएगा, इसको तमाम अखराजात फंड्स जो है वो सूबाई हुकूमत देगी और इसके साथ जो है वो महकमे के इसे जो है वो एक अदालती जो कमीशन है उसको अदालती इख्तियारात हासिल होंगे और वो किसी भी सूबे के महकमे के अफसर को या वहाँ के रिकॉर्ड को जो है वो तलब कर सकता है और तामीराती शोबे के से वाबस्ता लोग अफसरान जो हैं और ये किसी भी प्रोजेक्ट का जो मालिक है और उसके खिलाफ जो है जुर्माने भी उसको करने का मिजाज होगा। इसके अलावा जो है वो किसी भी वक्त जो है वो किसी अदम अदायगी पर अगर जो फैसला दे दिया जाएगा उसको जो है वो वापस भी ले सकता है और उस गैर कानूनी तामीरात को जो है वो जो फैसला उसके खिलाफ में रेगुलाइजेशन का दिया जाएगा वो भी वापस हो सकता है। इन तमाम तर पहलुओं के लिए कमीशन के लिए जो है वो 15 ठीक है। जावेद कायम खानी, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी ने वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुलाकात को खुशाइंद करार दे दिया। कहते हैं वज़ीर आला सिंध से कराची मास्टर प्लान पर बात हुई, सिंध हुकूमत से सिर्फ कानून मांग रहे हैं, फ्रेंडली माहौल होगा तो लोग कराची में सरमायाकारी करेंगे। वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। हम तो कह रहे हैं जो पूरे मुल्क में पॉलिसी चल रही है वो सिंध के साथ भी होनी चाहिए और जहाँ पे सही चीज़ें हैं उसको हमें सही तरीके से लेके चलना चाहिए। जो इन्वेस्टमेंट्स होती है वो वहीं मूव करती है जहाँ इन्वायरमेंट आओ, तो ये तो आप रोक नहीं सकेंगे। अगर आप इन्वायरमेंट देंगे तो लोग कराची में ही काम करेंगे। कि जो भी एक परमिट दे रहा है वो एक दफ़ा परमिट दे दे, उसके बाद वो चैलेंज नहीं होना चाहिए। हम तो कह रहे हैं कि हमें वो इन्वायरमेंट दिया जाए जिसमें हम काम कर सकें। हम कानून चाहते हैं आप ऐसा बना दें ताकि बाद में कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन ना करे। आप मास्टर प्लान बना दें ताकि सब लोग इस पर अमल करें। एक और अहम मामले की बात करते हैं। पंजाब हुकूमत ने सूबे में बल्दियाती इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से कराने का फैसला किया है। वज़ीर आला पंजाब ने बल्दियाती एक्ट में
EVM سے الیکشن کرانے کے شک شامل کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مجوزہ شک منظور ہونے کی صورت میں الیکٹرانک ووٹنگ ہو سکے گی، شک منظور نہ ہونے پر الیکٹرانک ووٹنگ نہیں ہو سکے گی۔ بلدیاتی انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ پر عمل درآمد نئی شک کی منظوری سے مشروط ہے۔ مسودے کے مطابق پنجاب میں نئی حلقہ بندیاں ہوں گی۔ پنجاب حکومت کے مسودہ جمع نہ کرانے کی صورت میں پرانی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن ہوں گے۔ حکومتی اتحادی جماعت کاف لیگ نے مجوزہ بلدیاتی ایکٹ پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ حکومت نے EVM کے تحت انتخابات نہ کرانے پر الیکشن کمیشن کے فنڈز روکنے کا دو ٹوک پیغام دیا۔ پنجاب حکومت نے بھی اس شک کو نئے ایکٹ میں شامل کر لیا ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ شائق صاحب، حکومت کا پیغام کس حد تک قابل عمل ہے، خصوصاً جب اسے آرٹیکل 220 کے تناظر میں دیکھا جائے؟ کیا واقعی الیکشن کمیشن کی اتنی بڑی مجبوری بن جائے گی؟ یہ تو بچپنے کی بات ہے جو حکومت کر رہی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے الیکشنز ہوں، اور الیکشن کمیشن شروع سے کہہ رہا ہے کہ وہ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ پریشرائز کرنے کے لیے ان سے کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو نہیں دیں گے۔ یہ تو بچپنے کی بات ہے۔ آرٹیکل 220 بالکل کلیئر ہے کہ جتنی ایگزیکٹو اتھارٹیز ہیں وہ الیکشن کمیشن کی مدد کریں گی۔ آرٹیکل 219 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن کی ڈیوٹی ہے کہ وہ الیکشن کرائے اور اس کا انتظام کرے۔ اگر وہ اس طرح کی حرکت کریں گے، الیکشن کمیشن یقیناً کورٹ میں جائے گا اور کورٹ سے ڈائریکشن آ جائے گی کہ آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ ایسی حرکت کر سکیں۔ مجھے حیرانی ہوئی کہ اس قسم کی باتیں بھی آج کل کے زمانے میں ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شائق عثمانی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کے وقت کا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ ہونے سے حکومت کو بڑی کامیابی کا یقین ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ ملک کے 80% حلقوں میں سمندر پار پاکستانیوں کا ووٹ نتائج بدل دے گا۔ پنجاب کے 40 حلقوں میں بھی بازی پلٹ جائے گی۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اپوزیشن نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کورٹ میں جاتی ہے، کچھ اور فیصلہ کرتی ہے، لیکن قانون بن گیا ہے کہ پاکستان میں اگلے الیکشن جو ہیں وہ ووٹنگ مشین پہ ہوں گے، اور یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ یہ بھی عمران خان کی ایک سوچ اور خواب ہے۔ ہر الیکشن کے بعد ایک نیا پنڈورا باکس کھل جاتا ہے دھاندلی کا، اور پاکستان کے الیکشن کے پنجاب میں 40 حلقوں کا فیصلہ ہار اور جیت کا اوورسیز ووٹنگ پہ ہوگا، اور سارے پاکستان میں کم و بیش 80 حلقے ایسے ہوں گے۔ کیونکہ میں نے اس پہ اسٹڈی کی ہے، بعض حلقوں میں 40 اور 50 ہزار ووٹ جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں کے ہیں، اور جب اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ پی ٹی آئی کو پڑیں گے، یہ پھر کہیں گے دھاندلی ہو گئی ہے۔ حکومت نے نیب پر کابینہ نے شروع کیا، نیب اس پر ہاتھ نہیں ڈال سکے گی۔ قواعد و ضوابط کی غلطیوں پر بھی تفتیش کی اجازت نہیں ہوگی۔ بینکاری امور پر گرفت کے لیے اسٹیٹ بینک سے اجازت لینا ہوگی۔ ترمیم کون سا کیس چلے گا، کون سا نہیں، نیب نے بھی پالیسی تیار کر لی ہے۔ پروسیکیوٹر جنرل نیب نے تمام بیوروز کے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرلز کو خط لکھ کر پالیسی واضح کر دی ہے۔ عوام سے فراڈ، کرپشن اور آمدن سے زیادہ اثاثوں کے کیس نیب میں چلتے رہیں گے۔ منی لانڈرنگ کے کیسز پر انسداد منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت نیب کارروائی جاری رکھے گا۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق اسپیشل پروسیکیوٹر نیب عمران شفیق صاحب۔ عمران صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ فرمائیے گا، جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں نیب قوانین میں، اس سے بظاہر لگتا تو یوں ہے کہ موجودہ حکومت کو نیب کچھ نہیں کہے گا، جبکہ اپوزیشن جس طرح سے کیسز میں پھنسی ہوئی ہے اسی طرح سے پھنسی رہے گی۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ نیب کے بنیادی مسائل تھے، اس کا کوئی سدباب نہیں ہوا، وہ اپنی جگہ موجود ہیں۔ ہاں، چیئرمین نیب کو اپنے دائرے اختیار میں لانے اور چیئرمین نیب کو کنٹرول کرنے کے جو حکومتی عزائم تھے وہ انہوں نے پورے کیے ہیں اس آرڈیننس کے لیے، دوسرے اور تیسرے کے لیے۔ کہ جو دوسرا ترمیمی آرڈیننس تھا اس کا مقصد ہی صرف یہ تھا کہ چیئرمین نیب کو دوبارہ سے توسیع دینے کا، جو نان ایکسٹینڈیبل ٹرم تھی اس کو ختم کرنے کا کوئی راستہ نکالا جائے۔ آپ یہ کہیں کہ جو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ نیب کے قانون میں جن غلطیوں کی نشاندہی کرتی رہی ہیں اور نیب میں بہتری لانے کے لیے نیب کے دائرہ اختیار کو بزنس مین کمیونٹی اور جو ان لوگ ہیں جو بیوروکریٹس ہیں جو اپنی اوپینین بناتے ہیں ایک نیک نیتی کی بنیاد پر، اس کو کاؤنٹر کیا جا سکے، ایسی کوئی جوہری تبدیلی نیب قوانین میں نہیں کی گئی ان امینڈمنٹ کے ذریعے۔
بہت شکریہ عمران شفیق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اٹارنی جنرل خالد جاوید کا کہنا ہے کہ جسٹس جاوید اقبال اس وقت تک ہیں جب تک نئے چیئرمین نہیں آتے، نیا چیئرمین کب تک آئے گا نہیں بتا سکتا۔ 24 نیوز کے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 میں گفتگو کے دوران انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں۔ وہ ایکسٹینشن صرف نئے چیئرمین کی آمد تک ہے اور اس ہفتے اپوائنٹمنٹ کا جو پروسیس ہے اس نئے آرڈیننس کے تحت وہ شروع ہو جائے گا۔ سمری لا منسٹری سے انیشیٹ ہونی ہے، پرائم منسٹر ہاؤس نے ڈائریکشن دے دیا ہے انیشیٹ کرنے کو سمری کو۔ کچھ ٹائم لائن بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ will it be done in 1 month, 5 months, 8 months؟ پروسیس تو انیشیٹ ود ان ڈیز ہو جائے سر گا۔ یہ بات نہیں، ختم کب تک ہوگا؟ دیٹس دی امپورٹنٹ۔ دیکھیے اس میں کیونکہ 3-4 پلیئرز ہیں، ایک پرائم منسٹر سر کب تک ہوگا؟ 2, 4, 6 مہینے؟ میں ٹائم فریم اس میں کیونکہ نہیں لا میں نہیں لکھا بات نہ ہوئی، یہ تو بات اس نہ میں ہوئی، ہے یعنی آلریڈی۔ حکومتی ترجمانی بڑی آسان، سب اچھا ہے کی گردان۔ ایک بار پھر مہنگائی کی وجہ عالمی منڈی میں قیمتیں بڑھانا قرار دے دیا۔ پیٹرول سستا ہونے پر عوام کو ریلیف کا ذکر گول کر گئے۔ یہ نہیں بتایا کہ حکومت نے پیٹرول سستا کرنے کے بجائے اپنی آمدن بھی بڑھا لی۔ چیئرمین ایف پی آر ڈاکٹر اشفاق احمد کہتے ہیں کہ منی بجٹ تیار ہو چکا ہے، حکومت جب کہے گی پیش کر دیں گے۔ سیلز ٹیکس کی چھوٹ کو واپس لیا جا رہا ہے، لگژری اشیاء کی درآمدات پر ٹیکس لگائے جائیں گے۔ ڈاکٹر اشفاق احمد کہتے ہیں کہ منی بجٹ میں درآمدی گاڑیوں پر اضافی ٹیکس کی بھی سفارش کی گئی ہے، تاہم کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات پر ٹیکس چھوٹ برقرار رہے گی، جبکہ پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس ریفائنری سٹیج پر لاگو ہوگا۔ سندھ بلدیاتی ترمیمی بل کے خلاف جماعت اسلامی نے کراچی کے 11 مقامات پر دھرنا دیا۔ جمعے کو یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا گیا ہے اور 12 دسمبر کو کراچی بچاؤ مارچ ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے الزام لگایا کہ کراچی کے وسائل پر قبضہ کیا جا رہا ہے۔ وفاقی حکومت گرین لائن منصوبے پر تاریخ پہ تاریخ دے رہی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں ہاؤس آف لارڈز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ ظہرانہ ہاؤس آف لارڈ ممبر لارڈ رمی سنگھ رینجر اور پاکستان انڈیا اور انگلینڈ فرینڈشپ فورم کی جانب سے دیا گیا۔ رمی سنگھ رینجر نے چودھری محمد سرور کی تعریف کرتے ہوئے پاکستان کو مستقبل کا ترقی یافتہ ملک قرار دیا۔ چودھری سرور نے لارڈ رمی سنگھ کی دونوں ممالک کو قریب لانے کی کاوش کو سراہا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں ہاؤس آف لارڈز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ لارڈ رمی سنگھ رینجر دی پاکستان انڈیا اینڈ یو کے فرینڈشپ فورم کی جانب سے ظہرانہ دیا گیا۔ لارڈ رمی سنگھ رینجر کہتے ہیں پاکستان خوبصورت ملک ہے اور جو جاتا ہے اس کو پسند آتا ہے۔ چودھری محمد سرور کو پوری دنیا سے لوگ پسند کرتے ہیں۔ پاکستان زرخیز خطہ ہے، صرف چین نے فائدہ اٹھایا، اب بھارت کو بھی اٹھانا چاہیے۔ High powered magnet that can pull people from everywhere. چودھری محمد سرور نے کہا کہ رمی سنگھ رینجرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے ظہرانے کا اہتمام کیا اور رمی بہت دیر سے کوشش کر رہے ہیں، دونوں ممالک قریب آئیں اور امید ہے یہ کامیاب ہوں گے۔ Rami, you spoke from your heart, and I tell the people who, we all know that we are all always critical of each other, but I always knew that you have a genuine desire to bring the people of our both great countries together and continue your effort, and one day I am sure all those who are fighting for peace will be successful. چودھری محمد سرور نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے پنجابی کے فروغ پر سکھ کمیونٹی کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ سکھ کمیونٹی کے ساتھ مل کر پنجابی کو فروغ دے رہے ہیں۔ میں پاواں امریکہ ہوں، پاواں میں یورپ چوں ہاں، پاواں میں پاکستان چوں ہاں، میں اگر تقریر 10 منٹ کردا انگلش تو 5 منٹ پنجابی ضرور کردا۔ پنجابی نوں پروموٹ کرنا ہے۔ گورنر پنجاب نے روٹری کلب کے کام کی تعریف کرتے مکمل ساتھ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ قائم مقام گورنر پنجاب چوتھی پرویز الہی سے امریکہ میں ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما طاہر جاوید نے لاہور میں ملاقات کی۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں اوورسیز پاکستانی شاہد جاوید بھی موجود تھے۔ ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات اور خطے کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چوتھی پرویز الہی نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اوورسیز کمیشن اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے حل کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کر رہا ہے۔ طاہر چودھری نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بتدریج بہتر ہو رہے ہیں۔ پاکستان کی بات اب امریکی حکومت سمجھنے لگی ہے۔
ग्लासगो कॉन्फ्रेंस में वुज़रा के झगड़े की धूल कम ना हुई। जरताज गुल के खिलाफ बात करने वाले रियाज फतेहाना की छुट्टी का प्लान बन गया। वज़ीर आज़म ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हुकूमती मेंबरान की फहरिस्त मंगवा ली। ज़राए ने दावा किया है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से रियाज फतेहाना की छुट्टी हो सकती है। रियाज फतेहाना का कहना है कि उनका किसी से ज़ाती झगड़ा नहीं, ना ही उन्होंने हुकूमत या किसी फ़र्द के खिलाफ बात की है। अपना विजन है कि करप्शन का खात्मा किया जाए। क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री में कुछ मामला गड़बड़ हैं। हुकूमत या किसी फर्द के खास के खिलाफ बात नहीं है। हम तो चाहते हैं कि मुल्क से करप्शन का खात्मा हो। डोनर का पैसा है वो हुकूमत पाकिस्तान का नाम भी हो, वो सही जगह पर खर्च होना चाहिए, ना कि उसे हम अपने अल्ले तल्ले करें और गुलछड़े उड़ाएँ और सारे ख़ानदान को बिजनेस क्लास में ले जाके तो आप बड़े बड़े होटलों में रहें और सैर सपाटा करें। मैं मेंबर कौमी असम्बली हूँ और 6ठी दफ़ा असम्बली में हूँ, अक्सर आज़ाद हैसियत से जीत कर आया हूँ। इसलिए मेरा कोई किसी सियासी झगड़ा नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वहाँ पे क़ायद आज़म की फ़ोटो होनी चाहिए थी, वहाँ पे इमरान खान वज़ीर आज़म की फ़ोटो होनी चाहिए थी, पाकिस्तान का फ़राद होना चाहिए था, स्कर्दू और बाकी वैलीज की थोड़े से प्रमोशन की फ़ोटो होनी चाहिए थी। FPR ने 2.5 साल बाद प्रॉपर्टीज़ की नई कीमतें मुकर्रर कर दी हैं। जायदाद की कीमतों में औसतन 10 से 15% इजाफा कर दिया गया है। जायदाद की कीमतें मार्केट वैल्यू की तकरीबन 95% तक पहुँच गई हैं। जायदादों की कीमत में 100% तक इजाफा भी किया गया है। मुल्क के 40 में से 38 बड़े शहरों के लिए जायदाद की कीमतें मुकर्रर करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। FPR की वैल्यूएशन में 19 नए शहर भी शामिल किए गए हैं। अब कुछ बात करेंगे मौसम की। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम बदस्तूर खुश्क और सर्द रहेगा। पंजाब के मैदानी इलाकों में स्मोग और धुंध छाए रहने का इम्कान है। पहाड़ी इलाकों में रात और सुबह के दौरान मौसम शदीद सर्द रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों में सबसे ज़्यादा सर्दी लेह में पड़ी, जहां दर्जा हरारत -9 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू में पारा -8, गोपस -4, स्तोर, श्रीनगर, कलाम -3, गिलगित -2, कल्लात, रावलाकोट और हुंजा में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन दुनिया भर में तेज़ी से फैलने लगी है। मोहलिक वायरस ओमिक्रॉन सऊदी अरब भी पहुंच गया। सऊदी अरब में अफ्रीकी मुल्क से आए बाशिंदे में वायरस की तस्दीक हो गई। वायरस ने नाइजीरिया, घाना, नॉर्वे, जनूबी कोरिया और ब्राज़ील को भी लपेट में ले लिया। घाना में ओमिक्रॉन का 1, नाइजीरिया में 3, ब्राज़ील में 2 और नॉर्वे में 1 केस रिपोर्ट हुआ। अमेरिका ने मुल्क में दाखिले के कवानीन मज़ीद सख्त करने पर गौर शुरू कर दिया है, जबकि मलाइशिया ने ओमिक्रॉन वाले ममालिक पर सफरी पाबंदियाँ लगा दी हैं। कोरोना से सबसे ज़्यादा मुतासरा होने वाला शहर लाहौर मुकम्मल वैक्सीनेटेड ना हो सका। लाहौर में तकरीबन 41% लोगों की अभी तक मुकम्मल वैक्सीनेशन हुई है। लाहौर में 59% से ज़ायद की मुकम्मल वैक्सीनेशन होना अभी बाकी है। लाहौर में 50,03,875 लोगों को पहली डोज लगाई गई है। दूसरी तरफ NCOC ने वैक्सीनेशन मुहिम एक बार फिर तेज़ करने का फैसला किया है, जिसके दौरान वैक्सीनेशन ना करने वालों को मौके पर ही वैक्सीन लगेगी। टीमें पब्लिक मकामात पर मौजूद रहेंगी। खुसूसी मुहिम आज से शुरू कर दी गई, जबकि 50 साल से ज़ायद उम्र अफराद को बूस्टर शॉट्स लगाने की मंजूरी दे दी गई है। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है। वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।